السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ آج میں آپ کو ایڈالین سیرپ کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں، جس کا فارمولہ امینوفائلین ڈایافیڈرامین HCl امونیم کلورائڈ ہے۔ 3 فارمولیشن سے مل کر یہ سیرپ بنا ہے اور یہ میکٹر کمپنی کا ہے۔ یہ بلغمی کھانسی کو ختم کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کو استعمال کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ اس کو استعمال کرنے کا طریقہ یہ ہے، 2 چمچ دن میں 3 مرتبہ آپ استعمال کروا سکتے ہیں۔ بچوں کے لیے 1 چمچ دن میں 3 مرتبہ دے سکتے ہیں۔ اور یہ سیرپ آپ کی سانس کی نالی میں جمی بلغم کو اکھاڑ کر پھینکنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر آپ کی سانس کی نالی میں بلغم جمی ہوئی ہے، ریشہ جمع ہوا ہے، تو سینہ جکڑا ہوا ہے، سانس لینے میں دشواری ہو رہی ہے اور سانس کی نالی صاف نہیں ہے، بلغم کی وجہ سے آواز آتی ہے، تو اس بلغم کو نکالنے کے لیے اور کھانسی کو ختم کرنے کے لیے یہ سیرپ استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کی پرائس کی بات کریں تو اس کی پرائس 150 ہے، جو کہ آپ کو مارکیٹ سے ایزیلی مل جائے گا۔